أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. پارہ نمبر دو، رکو نمبر چار. جس کا شوہر ناراض ہو اس کو اس آیت کو کسی مٹھائی پر یا کسی بھی چیز پر، کسی میٹھی چیز پر پڑھ کر دم کرے، پھر اس کو کھلا دے، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی کی چاہنے پر اس کا شوہر مہربان ہو جائے گا. لیکن یاد رہے کہ ناجائز محل میں یہ اثر نہیں ہوگا. بیوی کا محبت کرنا. سورہ یوسف کو اگر لکھ کر اور تعویذ بنا کر بازو پر باندھے تو اس کی بیوی اس کو بہت چاہنے لگے گی انشاءاللہ تعالی. اعوذ باللہ من الشیطان.